नाज़रीन, हम आज से तहकीकी मरकज़ का आगाज़ करने जा रहे हैं। तहकीकी मरकज़ क्या होगा, ये किस तरह से आपको बाखबर रखेगा और ये आपके लिए कितना ज़रूरी है, किस तरह से ये आपके लिए मुआविन होगा, ये सब कुछ बताएंगे हम आपको आज के प्रोग्राम में। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। करोड़ों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे। नाज़रीन, सूरह हजरात की आयत नंबर 6 है कि जब भी कोई फासिक आपके पास कोई खबर लेकर आए तो खूब तहकीक कर लिया करो। ये ना हो कि तुम्हारी गलत फहमी की वजह से, बेखबरी की वजह से तुम किसी कौम को नुकसान ना पहुंचा बैठो। नाज़रीन, मौजूदा दौर जिसको कि डिजिटल मीडिया का दौर कहा जाता है, इसमें एक चीज़ जो इसका नुकसान है वो है फासिक और फाजिर वो लोग जो कि ज़ाती मुफादात के लिए यूट्यूब पे सिर्फ और सिर्फ व्यूअरशिप हासिल करने के लिए उन्होंने मुल्की सालमियत को भी दांव पे लगा दिया है। उन्होंने इस मुआशरे को भी खोखला कर दिया है। सिर्फ महदूदे चंद दिरहम, चंद डॉलर्स कमाने के लिए उन्होंने अपनी मुल्क से वफादारी भी बेच दी है और उन्होंने अपनी हर चीज को, हर स्टेक को दांव पे लगा दिया है। जी हाँ नाज़रीन, ऐसे झूठे मक्कार, फासिक और अय्यार लोग जो कि अपने जाती मुफादात की जंग लड़ रहे हैं और चंद डॉलर कमाने के लिए उन्होंने इस मुल्क और कौम के अमनो अमान को तबाह बर्बाद करके रख दिया है। इन तमाम लोगों की शख्सियात पर से पर्दा उठाएंगे हम लोग अपने इस तहकीकी मरकज में। नाज़रीन, नज़ायर मीडिया ग्रुप 2016 से अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया में नेटवर्किंग कायम किए हुए है। ये हमारे शाहीन पूरी दुनिया में मौजूद हैं। ये शाहीन हमें देंगे पल पल की खबर और हम आपको पहुंचाएंगे हर खबर की हकीकत और बताएंगे कि क्या ये खबर सच्ची है या फिर ये सिर्फ मक्कारी और झूठ पर मबनी है। नाज़रीन, हमारे शाहीन मौजूद होंगे दुनिया के हर कोने में और पाकिस्तान के हर शहर, हर गली और हर मोहल्ले में। हमारी नेटवर्किंग अल्हम्दुलिल्लाह, हमने ये जो 10 साल लगाए हैं, मेहनत की है, ये जो नेटवर्किंग की है, अपने शाहीनों का नेटवर्क बनाया है, इनकी वर्थ, इनकी अफादियत और इनकी मेहनत से हम आपको बताएंगे वो झूठे लोग, वो फासिक और मक्कार अय्यार लोग जो अपनी जाती मुफादात के लिए, अपने आजाद को फायदा पहुंचाने के लिए जो कि इस मुल्क और कौम के साथ झूठ बोल रहे हैं। नाज़रीन, आज पाकिस्तान एक दो राहे पे खड़ा है और हम लोग देख रहे हैं कि किस तरह से हमारी इकोनॉमी बर्बाद हो चुकी हुई है। हम आम पाकिस्तानियों की जिंदगी इस कदर मुश्किल हो चुकी हुई है कि 2 वक्त की रोटी कमाना और खाना भी एक चैलेंज बन चुका हुआ है और इसकी सबसे बड़ी वजह है पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम। और ये जो अदम इस्तेहकाम है, इसके पीछे हैं बैरूनी साजिशें, बैरूनी अनासर और बैरूनी इन्वेस्टमेंट, हमारे मुल्क दुश्मन अनासर जो कि पाकिस्तान के खिलाफ किसी एजेंडे पे काम कर रहे हैं। ये वो ताकतें हैं जो पाकिस्तान में से वो गद्दार और फासिक फाजिर लोग जो कि जिनके आप कह सकते हैं उनके खून में भी बुराई होती है और उनके अंदर, उनकी जात में भी बुराई होती है, उनके झूठ अंग अंग में बसा हुआ होता है। उन लोगों को ये आइसोलेट करते हैं जो चंद सिक्कों के लिए अपनी हर चीज बेचने को तैयार हैं। ऐसे लोगों को बेनकाब करने के लिए हमने ये सेक्शन शुरू किया है, तहकीकी मरकज। नाज़रीन, इसमें आपको वैलिड, सॉलिड और 100% सच्ची खबरें दी जाएंगी। आपको बताया जाएगा कि किस तरह से खबर बनती है, ये आती कहां से है और फिर इसको झूठ में कैसे कन्वर्ट करके आप लोगों तक पहुंचाया जा रहा है ताकि इस मुल्क और कौम का अमनो अमान बर्बाद हो जाए, इसमें अदम इस्तेहकाम बढ़ता जाए और एक वक्त ऐसा आए कि खुदा न खास्ता ये मुल्क रहने के काबिल ना रहे। लेकिन नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह, चूंकि इस मुल्क में आज भी मुहिब्बे वतन लोग हम जैसे मौजूद हैं जो कि आपको इस मुल्क के लिए जो हमारी खबरियत है उसको नुकसान नहीं पहुंचाने देंगे। जी हाँ नाज़रीन, तो इस प्रोग्राम का मकसद होगा सिर्फ और सिर्फ सच, हक और आपको हकीकत पर मबनी हकायक बताना और आपको आगाह रखना ताकि आप किसी भी ऐसी तखरीबकारी से, आप 2 नंबरी से, आप झूठ से महफूज रह सकें। तो नाज़रीन, हमारे मुल्क का, हमारे इस मुआशरे का अलमिया ये है कि हमने
صرف اور صرف ڈالر کو اپنا باپ بھی بنا لیا ہے, اپنی ماں بھی بنا لیا ہے اور اپنی اولاد بھی بنا لیا ہے. ہم نے اپنی تمام تر وفاداریاں صرف اور صرف ڈالر سے منسلک کر دی ہیں. ناظرین, ایک خبر کی زبان میں یا کسی بھی انسان کی سچائی یا جھوٹ کو ماپنے کے لیے, جاننے کے لیے, میئر کرنے کے لیے آپ کو یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ یہ بندہ کہہ کیا رہا ہے اور کس کے بارے میں کہہ رہا ہے. ناظرین, ایسا ہی ایک فاسق, فاجر, جھوٹا, مکار اور عیار شخص ہے جس کا نام ہے میجر عادل راجہ. ناظرین, آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے اوپر ایک ادارے کے بے پناہ احسانات ہوں. اس ادارے نے آپ کو نوکری دی, آپ کو بولنا سکھایا, آپ کو کھلایا پلایا, پالا پوسا. آج آپ جو کچھ بھی تھوڑا بہت آپ جانتے ہیں اور علم رکھتے ہیں وہ صرف اس ادارے کی وجہ سے ہے. اب آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ ملک سے بھاگ چکے ہوئے ہیں اور ملک سے بھاگنے کے بعد UK میں جا کے پناہ حاصل کی ہوئی ہے. ناظرین, جھوٹا شخص انتہائی مکار اور عیار اپنے ذاتی فائدوں کے لیے ملک کی بقا اور سلامتی کا سودا کر رہا ہے اور صرف ڈیجیٹل میڈیا پہ ویوز حاصل کرنے کے لیے ملک دشمن عناصر کے ہاتھوں یہ شخص کٹ پتلی بن چکا ہوا ہے. اس شخص کا اوڑھنا, اٹھنا, بیٹھنا, سونا, جاگنا صرف اس مقصد کے لیے یہ کوشاں ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے پاکستان کو بدنام کیا جائے اور پاکستان کے اداروں کو بدنام کیا جائے. ناظرین, نہ ہی تو اس بندے کا کوئی سورس ہے, یہ ان کو جھوٹے سچے نام دے رہا ہے اور بتا رہا ہے کہ میرے وہ سورسز ہیں, وہ سورسز ہیں. ناظرین, ادارے پاکستان میں وہ ادارے جو یہاں پہ بہتر کام کر رہے ہیں, جن کا کوئی نہ کوئی بیک گراؤنڈ ہے, ناظرین ان اداروں تک کسی بھی بندے کی ایکسیس نہیں ہے. کیا وہ بچے ہیں جو اس جیسے جھوٹے انسان کے آگے بے بس ہو جائیں گے اور اس کو ساری انفارمیشن لینے دیں گے؟ ایک آپ ریٹائرڈ جو فوجی ہوتے ہیں ان کی ایک پیٹرن, ایک ایسوسیشن بنی ہوئی ہے, اس کے آپ ایک ممبر ہیں. جھوٹی سچی خبریں توڑ مڑوڑ کے آپ ان پاکستانیوں کو دے رہے ہیں اور پاکستانیوں کے دل میں پاکستان کی فوج, پاکستان کے اداروں کے خلاف آپ نفرت پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن ناظرین, ہم آپ کو بتائیں گے اس پروگرام میں میجر عادل راجہ کے تمام گھناؤنے کرتوت بتائیں گے اور آپ کو پردہ اٹھائیں گے اور کس طرح سے یہ گھڑتا ہے خبروں کو. میرے وہ مجاہدین نے یہ کہا, میرے مجاہدوں نے وہ کہا. بھائی, یہ تو خود بخود ایک دھبا ہے جہاد کے نام پہ, فوج کے نام پہ. یہ فوج سے بھاگا ہوا بندہ ہے اور اپنی ہی فوج کے اگر ناظرین مجھے ایک چیز کی سمجھ نہیں آتی, ایک ادارے میں آپ 25 سال تک کام کرتے رہے ہوں اور پھر اس کے بعد آپ کی ریٹائرمنٹ ہو جائے اور آپ کہیں 25 سال تو یہ ٹھیک تھا لیکن اب یہ خراب ہو گیا ہے. ذاتی پسند اور ناپسند کی وجہ سے صرف اور صرف ڈالر کمانے کے لیے یہ شخص مکاری, عیاری اور جھوٹ پہ اترا ہوا ہے. ہم آپ کو پوسٹ مارٹم کر کے بتائیں گے کہ یہ کس طرح سے جھوٹے ٹویٹ کرتا ہے, یہ کس طرح سے ویلاگز جھوٹے کرتا ہے اور یہ جھوٹی خبریں کہاں سے لیتا ہے اور ان کو پھر یہ کس طرح سے معصوم پاکستانیوں کے لیے آگے پھیلا دیتا ہے تاکہ ان معصوم پاکستانیوں کی انفارمیشن کو برباد کر سکے اور ہماری آنے والی نسلوں کی کو جھوٹ سکھا سکے, صرف اور صرف ذاتی بینیفٹس کے لیے, ذاتی مفادات کے لیے اور ذاتی پسند اور ناپسند کے لیے, اپنی تسکین کے لیے, اپنی سیٹسفیکشن کے لیے. یہ بندہ پوری قوم کا سٹیک, امن امان, اس نے ہر چیز داؤ پہ لگا دی ہوئی ہے. اب ناظرین, لیکن الحمدللہ ہم اس کو چھوڑیں گے نہیں, ہم اس کا پیچھا کریں گے, ہم اس کے تمام تر سورسز کو ایکسپوز کریں گے. اس کے پاس سورسز ہے ہی نہیں. ہمارے شاہین جو کہ پوری دنیا میں ہر ایک کونے کونے پہ, اس کے گھر کے باہر بھی موجود ہوں گے, اس کے گھر کے اندر بھی موجود ہوں گے اور جہاں جہاں یہ جاتا ہے, یہ کس کس سے ملتا ہے, ہم آپ کو ہر چیز بتائیں گے اپنے شاہینوں کی زبانی جو ہمیں سورس دے رہے ہوں گے, جو ہمیں انفارمیشن دے رہے ہوں گے اور وہ انفارمیشن فردر ہم آپ تک پہنچا رہے ہوں گے. تو آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے, جڑے رہنا ہے اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں کیونکہ آنے والے دنوں میں فتنوں سے بچنے کے لیے آپ کے پاس تحقیقی مرکز کا ہونا انتہائی ناگزیر ہے. اگر آپ کے پاس ہمارا چینل نہیں ہے تو پھر آپ جھوٹی خبر کو سچ سمجھیں گے اور غلط فیصلے کریں گے اور اس ملک اور قوم کی بہتری میں اپنا کردار ادا نہیں کر سکیں گے. اپنے میزبان زاہد عباس نقوی کو اجازت دیں. انشاءاللہ ہم نے یہ علم جہاد بلند کر دیا ہے اور until unless جب تک اس ملک میں آخری جھوٹا قائم ہے اور بیٹھا ہوا ہے
اس کے خاتمے تک ہم لوگ آرام سے نہیں بیٹھیں گے۔ اللہ حافظ۔